أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. صدق الله العظيم. سادة احترام جناب محمود صاحب چیف ایگزیکٹو نالج پلیٹ فارم، محترم ڈاکٹر حسنا صاحب چیئرمین پیرا تلا صاحب نالج پلیٹ فارم کی ساری ٹیم، پیرنٹس، عزیز طلبا و طالبات، السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. علامہ اقبال نے یہ بات کہی تھی کہ ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ ہوتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدار پیدا. میں آج کے اس پروگرام کے حوالے سے سب سے پہلے اس پر نالج پلیٹ فارم کے چیئرمین چیف ایگزیکٹو صاحب کو اور ساری ٹیم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. اور اس کا منہ بولتا جو ثبوت ہے، بچیوں نے 9th-10th گریڈ کی، جنہوں نے نہ صرف اس کمپٹیشن میں حصہ لیا بلکہ ٹاپ رہ کر کے آپ کے سامنے اس کو پرفارم بھی کیا اور پریزنٹ بھی کیا کہ ہم واقعی ٹاپ ٹیکر ہیں. اور اس کا سارا سیدھا نالج پلیٹ فارم پہ جاتا ہے اور ایل ایس پی پہ جاتا ہے. جیسا کہ مہرین نے یہ بتایا، افتخار علی جنجوا میرا نام ہے اور پیٹرن چیف ہوں الفرابی اسلامک گروپ آف اسکولز اینڈ کالجز. اگرچہ یہ ادارہ اسلام آباد کے اندر ہی موجود ہے، لیکن یہ ذرا ہٹ کے ہے، ریپورٹ ایریا کے اندر ہے اور بہت تھوڑی تعداد فیس کے ساتھ ہم اس پروجیکٹ کو چلا رہے ہیں. اس ادارے کا آغاز ہم نے 2006 میں کیا، کوئی 45 بچوں سے ہم نے اس کا آغاز کیا تھا اور کوئی 5 ٹیچرز تھے ہمارے پاس. 2012-13 تک ہم کوئی 600 تک اپنی تعداد کر سکے، اور اس میں بھی ہر سال ڈراپ آؤٹ کا ایک خدشہ رہتا تھا دوران سال بھی اور سال کے اختتام پہ بھی. زعفران الہی صاحب یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، شہر کی تنظیم بھی چلا رہے ہیں اور ادارہ بھی چلا رہے ہیں، یہ جانتے ہیں، ان کے بیٹے بھی یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، کہ ہمیں پورے سال میں خاص طور سے ڈراپ آؤٹ کا ایک خدشہ رہتا ہے. جب پرائیویٹ اسکولس کے اندر ہم کام کر رہے ہیں اور فیسیں بھی بہت تھوڑی ہوں اور ٹیچرس کی سیلری بھی دینا پڑے اور رینٹ بھی دینا پڑے، تو ایک ایسے ادارے کی ہمیں ضرور تلاش تھی کہ جو ہمیں ہماری حوصلہ افزائی بھی کرے اور ایسا کوئی نظام متعارف کرائے جس سے کم از کم یہ ڈراپ آؤٹ کا جو سلسلہ ہے وہ کام ہو جائے. سوالے سے میں مبارکباد پیش کرتا ہوں، شکریہ بھی ادا کرتا ہوں نالج پلیٹ فارم کی ساری ٹیم کا کہ انہوں نے مجھے موقع دیا اور ہمارے اسکول میں اس کی سلیکشن کر کے ہمارے 9th-10th گریڈ کے بچوں کو انہوں نے اس کام پہ لگایا اور ہمارے ٹیچرز کو ٹرین کیا. 2014-15 میں ہمارے پاس نالج پلیٹ فارم کی ٹیم آئی، ہمارے ٹیچرز کو ٹرین کیا گیا، میں خود اس پروگرام میں بیٹھا، پھر انہوں نے پورا ایک سسٹم لگا کر کے دیا. اور یہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ آئی سی ٹی کے بغیر اب دنیا کے اندر تعلیم کے حوالے سے کوئی بھی انسان یہ کہے کہ میں فارمل ایجوکیشن کو اس سے دے سکوں گا، ممکن نہیں ہے. اور آپ یقین جانیے کہ 2014-15 کے بعد نالج پلیٹ فارم کی ساری ٹیم نے جس کوشش اور کاوش اور محنت اور حوصلے کے ساتھ کام کیا ہمارے ساتھ، اور بالکل اسلام آباد کے بالکل آخری حصے میں جا کر کے زین صاحب، طلحہ صاحب، ہیرا، یہ سب لوگ ہر ویک میں جا کر کے ٹیچرز کی حوصلہ افزائی کرتے رہے، بچوں کی حوصلہ افزائی کرتے رہے. اور جب ہمارا پری ٹیسٹ ہوا، آپ کو یقین نہیں آئے گا، ہمارے بچوں نے جو پرفارم کیا، جنہیں آئی سی ٹی سے بالکل تعلق ہی نہیں تھا، جو کمپیوٹر کے پاس جاتے بھی نہیں تھے، 25% انہوں نے ریزلٹ شو کیا. اور کینیو میں جائیں گے کہ آفٹر 3 months ہمارے وہی بچے اور بچیاں 85% ریزلٹ دیا. یہاں تک بات ختم نہیں ہوتی. ہمارے جو ریزلٹ تھے 2012-13 تک 9th-10th گریڈ کے، زیادہ سے زیادہ 60 تک ہم جاتے تھے، 60 یا 70% تک ہمارے ریزلٹ جاتے تھے. اس پروجیکٹ کے بعد 6 مہینے کا یہ پروجیکٹ ہوا اور ہمارے بچوں نے 2015-16 میں 85 سے 90% ریزلٹ شو کیے فیڈرل بورڈ نے. پھر 2016
16-17 के अभी जो 16 के रिजल्ट्स हुए हैं मैथमेटिक्स में 100% रिजल्ट और इंग्लिश में 96% रिजल्ट उसी लेवल पे रहकर बच्चे जब ये प्रोग्राम शुरू हुआ तो मैं हर तरह के मेहमानों को पेरेंट्स को सब को लेकर के अपने उस लैब के अंदर ले जाता था और दिखाता था कि हमने ये काम शुरू किया है नाले पे फार्म के तवसुत से और उनकी हेल्प से वालिदैन ने साथिया ने सब लोगों ने इसको बहुत ज्यादा अप्रिशिएट किया और उसका नतीजा ये निकला कि इस वक्त हमारे पास 1200 बच्चे उसी इदारे के अंदर तालीम हासिल कर रहे हैं और ड्रॉप आउट रेशियो जो है वो 0 पे चला गया। इसी मॉडल के तहत अल्हम्दुलिल्लाह साल 2016 में रमजान अभी आने वाला है, पिछले साल रमजान के बाद हमने 14 ब्रांचेस उसके बाद अब तक बना दी है इस प्लेटफॉर्म के तहत और इस प्रोजेक्ट के तहत। मैं ये समझता हूं कि ये एक बहुत बड़ा कारनामा है नॉलेज प्लेटफॉर्म का और LSP का और महबूब साहब मैं आपको खास तौर से मुबारकबाद पेश करता हूं और समझता हूं कि आपने असल काम जो इस वक्त का चैलेंज है और आने वाले वक्तों का चैलेंज है। असलात साहब इंतहाई इबादत के साथ मैं ये गुजारिश करूंगा कि आपके जिम्मे बहुत बड़ा काम है ऐसे कि मैं प्राइवेट स्कूल चला रहा हूँ और एक सिस्टम चला रहा हूँ तो आप जरूर ऐसे लोगों के साथ मिलकर के बैठे और अपनी टीम को बिठाए और प्राइवेट स्कूल्स के ऊपर खास तौर से दस्तखत रखें। मैं अगेन आप सब लोगों का खास तौर से नॉलेज प्लेटफॉर्म का शुक्रिया अदा करता हूँ। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।